Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. यहाँ पर एक और मौजू बयान करें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मुआविया की हुकूमत के बारे में, और लफ्ज इस्तेमाल किया है आपने, और ये रिवायत नकल हुई है मुस्नद अबी दाऊद तयालिसी जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 349 और हदीस नंबर है 439। और मुआविया की हुकूमत के बारे में आपने इरशाद फरमाया सुम्मा यकूनु मुल्कन आज़न, के उसके बाद हुकूमत होगी कौन सी, काट खाने वाली। और काट खाने वाली के लिए आस के लिए उजूस के लिए, और डिक्शनरियों के अंदर ये बयान हुआ कि काट खाने वाली, और बाद में इसको बाज और लोगों ने तफसील से बयान किया कि अगर इसको ऐन के साथ पढ़ा जाए यानी अजूस पढ़ा जाए तो वहुवल खबीसु शरीर ऐ यकूनु मुल्कन यज़लमून अन्नास, कि एक शरीर और खबीस फर्द की हुकूमत होगी जो अफराद पर और अपने राया पर जुल्म करेगा। इब्ने हम्माद ने भी इस रिवायत को बयान किया है, लेकिन तफसील से बयान किया है सुम्मा यकूनु मुल्कन अज़ूज़न यशरबून अल खमूर, के उसके बाद हुकूमत होगी जो काट खाने वाली होगी, शराब पी जाएगी, यलबसून अल हरीर, रेशम को पहना जाएगा, यस्तहल्लून अल फुरूज, शर्मगाहों को हलाल किया जाएगा यानी जिना उसमें किया जाएगा, युनसरूना व युरज़क़ूना, और उनकी मदद की जाएगी और उनकी नुसरत की जाएगी इन गुनाहों पे, हत्ता यातियहुम अम्रुल्लाह। तो यहां से भी पता चलता है कि ये तसव्वुर कीजिए मुआविया की हुकूमत के बारे में कोई बड़ा एहतराम है, या ये कहा जाए कि उनकी हुकूमत जो है वो अल्लाह रसूल के मुताबिक थी, तो यहां से बिल्कुल वाज़ेह हो गया उनकी हुकूमत में असहाब को कत्ल किया गया, खुदा रसूल की मुखालफत हुई, सबसे बढ़ के चौथे खलीफा की मुखालफत हुई। सवाल के पैदा होता है खिलाफत का दावा करने वाले, असहाब का दावा करने वाले किस तरह से ऐसे अशखास को माफ कर देते हैं कि जिन्होंने चौथे खलीफा से भी जंग की, 70,000 से 1,10,000 अफराद मारे गए, और उसके बाद 5वें खलीफा से भी जंग की यानी इमाम हसन अलैहिस्सलाम से। और ये बात क्लियर होनी चाहिए कि खुलफाए राशिदीन खुद अहले सुन्नत के नजदीक 4 नहीं हैं बल्कि 5 हैं, और 5वें खलीफा राशिद इमाम हसन अलैहिस्सलाम हैं। और ताज्जुब की बात यह है कि मुआविया वो है कि जिसने चौथे खलीफा से भी जंग की और 5वें खलीफा से भी जंग की तैयारी की, यहां तक कि उनके जब अफराद कम हो गए तो सुलह की यानी सीज फायर की नौबत आई। मुआविया ही ने एक जुल्म किया यानी हजरत आयशा के भाई को और खलीफे अव्वल के बेटे मोहम्मद इब्ने अबू बकर को कत्ल किया, और जनाब आयशा हर नमाज के बाद मुआविया पर बद्दुआ भेजती थीं, और इस मौजू को मुख्तलिफ रिवायतों में नकल किया गया है। मिसाल के तौर पर तारीख उमम वल मुलूक में इसको बयान किया, फबलग खबर आयशा फजज़अत अलैहि जज़न शदीदा, जब आयशा तक खबर पहुंची तो आप बहुत ज्यादा गमगीन हुई। वक़नतत फ़ी दुब्र कुल्लि सलात तदू अला मुआविया, और हर नमाज के बाद मुआविया और अम्र आस के लिए आप बद्दुआ फरमाती थीं। ये वाला मौजू इब्ने असीर ने भी डिस्कस किया, कामिल में भी बयान हुआ, इब्नुल वर्दी ने भी इसको बयान किया, और इसी तरह से तारीख इब्ने खल्दून में भी ये बयान हुआ, और असल मौजू यही था। अब ये याद रखें कि जनाब मोहम्मद इब्ने अबू बकर जो मौला अमीरुल मोमिनीन के तरफदार थे, खलीफे अव्वल के बेटे थे, उनको मुआविया के हुक्म से कत्ल किया गया मिस्र में, और अभी उनका दम भी नहीं निकला था तो एक मरे हुए गधे में उनको सी कर जला दिया गया। लिहाजा जनाब आयशा आखिर उम्र तक भुना हुआ खाना नहीं खाती थी, उससे याद उनकी ताज़ा हो जाती थी मोहम्मद इब्ने अबू बकर की इस मजलूमाना शहादत की। मुआविया के कारनामों में से एक जंग सिफ़ीन तो है ही, जिसमें हमने बयान किया कि 70,000 से 1 लाख से ज्यादा अफराद मारे गए, और सहाबी रसूल जनाब हुज्र बिन उदै को कत्ल किया गया, कि जिसकी मजम्मत खुद हजरत आयशा ने भी की और बहुत सारे असहाब ने की कि तुमने हुज्र जैसे पाक और पाकीज़ा को कत्ल किया। इसी तरह सहाबी रसूल जनाब अम्र बिन हमक खवाई को मुआविया के हुक्म से उसके भाई और मूसल के गवर्नर ने कत्ल किया, और यह आलम इस्लाम का पहला सर था जो मूसल से चला था दमिश्क तक। मुआविया के कारनामों में से कारनामा था कि उसका गवर्नर था जो खुद एक सहाबी था, उसका नाम था बुसर इब्ने अरतात, और उसका कारनामा यह है कि उसने 30,000 मुसलमानों को कत्ल किया था। जालिम तरीन अफराद में से वो एक फर्द था। जनाब हुज़ैफा यमानी ने रिवायत को नकल किया जनाब अम्मार से, और रिवायत नकल हुई है मजमा ज़वाइद में जनाब हैसमी ने इसको नकल किया है, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 135 में, किताबुल ईमान, और बाब है मिन्हु फिल मुनाफिकीन। और जनाब अम्मार ये फरमाते हैं, जनाब अम्मार यासिर सिफ़ीन के दिन फरमाते हैं, और ये रिवायत क्या है, अन साद इब्ने हुज़ैफा,
قال عمار بن یاسر یوم السفین وذکر امرهم وامر الصلح فقال والله ما اسلموا ولكن استسلموا وصروا الكفر فلما رعوا عليه اعوانا اظهروه کہ خدا کی قسم یہ لوگ اسلام نہیں لائے بلکہ انہوں نے اسلام لانے کا اظہار کیا ہے، اپنے کفر کو چھپایا ہے، اور جب انہوں نے اسلام کے خلاف اور اپنے کفر کے مددگار پا لیے تو انہوں نے اپنے کفر کو واضح کر دیا ہے۔ یہ روایت جب نقل ہوئی تو مجموع زوائد میں انہوں نے نیچے پہ لکھ بھی دیا سعد ابن حذیفہ لم ارى منہ ترجمتہ، جبکہ ان کا انتقال ہوا ہے 807 میں، اور جناب امام ابن حبان نے کہ جن کا انتقال ہوا 54 میں ان کا ذکر کیا ہے، سعد ابن حذیفہ کا ثقہ روات میں سے ذکر کیا ہے کتاب الثقات میں۔ مجموع الزوائد میں ایک اور موضوع بیان ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اب جو دروازے داخل ہوگا میں تمہیں اطلاع دیتا ہوں کہ یہ ہماری ملت پر مبعوث محشور نہیں ہوگا، یہ میری ملت کے علاوہ دوسری ملت پہ ہوگا، یعنی مسلمان محشور نہیں ہوگا۔ اور روایتوں میں بیان ہوا لا یطلعنکم علیکم رجلا یبعث یوم القیامۃ علی غیر ملتی او غیر سنتی وکنت ترکت ابی فی المنزل۔ یہ روایت نقل ہوئی ہے عبداللہ ابن عمرو ابن عاص سے، وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں تمہیں خبر دیتا ہوں ایسے شخص کی کہ جو مرنے کے بعد اٹھایا جائے گا لیکن وہ مسلمان نہیں ہوگا، ہماری ملت سے نہیں ہوگا۔ میں اپنے باپ کو گھر چھوڑایا تھا عمرو عاص کو، یہاں سے بھی فضیلت بیان ہو جاتی ہے عمرو ابن عاص جیسوں کی کہ بیٹا ڈر کے کہہ رہا ہے کہ میں باپ کو گھر چھوڑایا تھا کہیں یہی نہ نکل آئے وہ، تو کہتا ہے جب میں واپس آیا تو پتہ چلا ایک دوسرا شخص تھا اور اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب سے ارشاد فرمایا ہوا ھذا۔ اور پھر اسی طرح سے بیان ہوا ایک روایت میں من اہل النار کہ وہ آتش وہ جہنم میں سے جہنمیوں میں سے ہوگا، اور یہ روایت نقل ہوئی عبداللہ ابن عمر سے۔ اسی طرح سے ابن زبیر سے بھی یہی روایت نقل ہوئی، اور پھر ایک روایت میں نقل ہوا کہ وہ شخص فلان ہوگا، لیکن برازری نے اس کو انصاب الاشراف میں جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 126 میں بالکل واضح کر دیا کنت عند النبی فقال یطلع علیکم من هذا الفج رجل یموت علی غیر ملتی، کہ اس دروازے سے وہ شخص آئے گا ان قریب کہ جو ہماری ملت اور ہمارے اسلام کے علاوہ کسی اور دین پر مرے گا۔ تو پھر یہ کہتے ہیں عبداللہ ابن عامر فترکت ابی قد وضع له الوضوء کہ میرے والد وضو کر رہے تھے میں ان کو چھوڑ گیا، فکنت حابس البول اور میں اس وقت پیشاب کو روکا ہوا تھا، اور اتنے میں پتا چلا کہ ایک شخص آیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ شخص یہ ہے، اور پھر ساتھ میں فرماتے ہیں فقال طلع معاویہ، اور اس وقت معاویہ نمودار ہوا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ہے وہ شخص۔ اب یہ روایت کتب شیعہ میں نہیں ہے، یہ روایت کہاں پر ہے؟ انصاب الاشراف میں ہے، اسی طرح سے مجموع زوائد اور مختلف جگہ پہ ہے۔ اسی طرح سے مصالب العرب میں اور تذکرۃ الخواص میں اور ربیع الابرار جناب زمخشری میں اور ربیع الابرار سے ان لوگوں نے اور باقی لوگوں نے نقل کی، لہٰذا مین کتاب ہے ربیع الابرار، اس میں ایک موضوع نقل ہوا۔ اب ہم اس کو اپنے پاس سے ڈسکس نہیں کر رہے، لیکن کتب اہل سنت میں اگر وہ اتنے زیادہ طرفدار ہیں معاویہ کے تو چاہیے اس کتاب کو لائبریریوں سے اور مختلف جگہ سے ہٹا دیں، اور اس کا موضوع یہ ہے کان معاویہ یعض الی اربعۃ کہ معاویہ منسوب تھا 4 باپوں کی جانب۔ اب یہ ہم نہیں کہہ رہے، یہ زمخشری کہہ رہے ہیں ربیع الابرار میں، الی مسافر ابن ابی عمرو عمارہ ابن ولید عباس ابن عبد المطلب اور صبا، جلد 4 صفحہ نمبر 275۔ اسی طرح سے مجموع الزوائد میں اور مختلف کتابوں میں جو روایتیں نقل ہوئیں اذا رأيتم معاویہ علی المنبر فاقتلوه وقال رسول اللہ معاویہ فی تابوت مقفل علیہ فی جہنم کہ معاویہ ایک تابوت میں جہنم میں کہ جس پہ تالا لگا ہوا ہے۔ اسی طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں نقل ہوا کہ آپ نے ایک دفعہ معاویہ کو بلایا، جب بلانے گئے تو آنے سے منع کر دیا، اور جواب دینے والے نے کہا کہ وہ کھانا کھا رہے ہیں، پھر بلایا تو پھر کہا وہ کھانا کھا رہے ہیں، پھر کہا بلایا تو پھر کہا وہ کھانا کھا رہے ہیں، تو پھر آپ نے ارشاد فرمایا فقال نبی لا اشبع اللہ بطنہ کہ اس کا پیٹ کبھی نہ بھرے۔ یہ ہم نے کچھ چیزیں بیان کی ہیں صرف اس وجہ سے کہ یہ آپ کے یہاں موجود ہیں، پہلے آپ ان کتابوں کو ختم کر دیں، ان کتابوں کو چھاپنا، ان کتابوں کو بانٹنا ختم کر دیں، بس یاد رکھیں کہ فضائل اہل بیت جو ہم بیان کرتے ہیں وہ سب
مسلمانوں کے درمیان ہے. ہم میں اور دیگر مسلمانوں میں فرق یہ ہے کہ وہ اہل بیت کا اتنا دفاع نہیں کر پاتے، ان سے دین نہیں لے پاتے، کیونکہ بنو امیہ اور بنو عباس کے دور میں ان کی عادتیں بدل گئیں. اسی طرح سے جو ہم چیزیں بیان کرتے ہیں تاریخ کی، خصوصاً دشمنان اہل بیت کے بارے میں، وہ سب کچھ کتب اہل سنت میں موجود ہے. ہم میں اور ان میں فرق یہ ہے کہ وہ سب کچھ جانتے ہیں، سب کچھ مانتے ہیں، اور آخر میں فتویٰ دے دیتے ہیں کہ اصحاب کے بارے میں چیزوں کو بیان نہ کیا جائے. ہم ان 100 چیزوں میں سے کبھی کبھی ایک چیز بیان کر دیتے ہیں اور ہمارے لیے وہ چیز مشکل ہو جاتی ہے. بس یاد رکھیں کہ اس طرح سے اگر ایک ماحول بنایا جائے گا تو ان چیزوں کو جب ہم لائیں گے سامنے تو یہ ذہن میں رکھیں کہ آپ ہی کے بچے، آپ ہی کے جوان، آپ ہی کے لوگ آپ سے سوال کریں گے کہ یہ سب کچھ اگر موجود تھا تو پھر شور کس چیز کا تھا. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.